کہ ہم نے کیا بات کی؟ سبحان اللہ، ہم نے نفی کی ہر اس شے کی کہ جنہوں نے، کئی لوگوں نے جنہوں نے چاند کو، کسی نے سورج کو، کسی نے بتوں کو، کسی نے آگ کو معبود بنایا ہوا ہے، ہم نے ہر اس چیز کی نفی کر دی، لا الہ اور الا اللہ. مگر مسلمان، لا الہ الا اللہ کہہ کے ہم نے نفی کر دی ان چیزوں کی جو جھوٹے معبود ہیں، یہ تو ہو گیا. لیکن یہاں بس نہیں ہے، پھر انسان آگے بڑھتا ہے تو کہتا ہے میں مقصد کیا ہے میرا آنے کا؟ لا الہ لا معبود الا اللہ تو کہہ دیا، اب میرا مقصد کیا ہے؟ جب وہ مقصد کی پیچھے جاتا ہے تو پھر ایک وقت آتا ہے کہتا ہے لا مقصود الا اللہ، پھر اور ترقی کرتا ہے تو کہتا ہے میرا جو مقصد ہے، میرا جو مقصود ہے وہ مجھے نظر نہیں آ رہا، وہ مجھے نظر تو نہیں آ رہا. تو پھر جب وہ مختلف اشیاء میں مشاہدہ فرماتا ہے تو پھر وہ وقت آتا ہے تب کہتا ہے لا مشہود الا اللہ. لیکن جب ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ خود کو بھی سمجھتا ہے کہ میں بھی کیوں ہوں، میں کیوں ہوں، پھر جب وہ خود کی نفی کر دیتا ہے تو پھر کہتا ہے لا موجود الا اللہ. میرے دادا مرشد نے ابتدا کی ہے اوپر سے حق الیقین سے، لا موجود الا اللہ، لا موجود الا اللہ، موجود الا اللہ، لا موجود الا اللہ، لا مشہود الا اللہ، لا مشہود الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا معبود الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا تنگا ہے اللہ ہی تو یکتا ہے، ایک خدا بس تنہا ہے، کوئی نہ اس کا ہمتا ہے، کوئی نہ اس کا ہمتا ہے، بس ایک ہی سب کی سنتا ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، آمنا برسول اللہ، آمنا برسول اللہ. بلبل طوطی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ، بلبل طوطی پروانہ ہر ایک
اس کا دیوانہ، عمری کس کا مستانہ، تمری کس کا مستانہ، کون چکور کا جانانا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، مولا دل کا زنگ چھڑا، حلوے نوری پائے جلا، مولا دل کا زنگ چھڑا، حلوے نوری پائے جلا، دل کو کر دے آئینا، دل کو کر دے آئینا، اور جس میں چمکے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، آمنا برسول اللہ.